बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान एडवोकेट सईद यज़दान बुखारी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल लीगल एनालिसिस। आज हम बात करेंगे सीनेट इलेक्शन ओपन बैलेट के ज़रिए करवाने के हवाले से सदर पाकिस्तान ने ऑर्डिनेंस जारी किया है, जिसकी तफसीलात हम जानते हैं एडवोकेट अब्दुल गफ्फार से। जी तो सर, जो सीनेट इलेक्शन ओपन बैलेट के लिए सदर पाकिस्तान ने ऑर्डिनेंस जारी किया है, इसकी तफसीलात से हमें आगाह फरमाएँ। ये जो ओपन बैलेट का मामला है सेनेट के इलेक्शंस के हवाले से, ये मामला काफ़ी दिनों से हमारे मुल्क में इसके ऊपर बात हो रही है। बेसिकली 23 दिसंबर 2020 को एक प्रेसिडेंशियल रेफरेंस फाइल किया जाता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और अभी वो पेंडिंग होता है। तो फिर ये मामला चला जाता है पार्लियामेंट में, कौमी असम्बली में, और फिर वहाँ जो उस बिल का हशर किया जाता है उसके बाद आर्डीनेंस की तरफ आया जाता है। पहले तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान है उसका आर्टिकल 89 है, जो सदर पाकिस्तान को ये पावर देता है कि वो ऑर्डिनेंस जारी कर सकता है। अब ये इसमें दो तीन चीज़ें हैं कि ऑर्डिनेंस कब जारी किया जाता है, उसकी कंडीशंस क्या हैं। और आपने देखा है कई दफ़ा ऑर्डिनेंस जारी हुए हैं, जैसे नैब ऑर्डिनेंस जारी हुआ था और उसको भी फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो इलीगल डिक्लेयर कर दिया था। जैसे ये कराची और सिंध में जो वो इलाके हैं या जो वो प्रॉपर्टीज़ हैं जो वफाक के मलकियत में आनी थी, और उस हवाले से ये बात हुई थी, तो उस पर भी सिंध हाई कोर्ट में वो चैलेंज हो गया था। गवादर के हवाले से एक मामला आया, बलूचिस्तान हाई कोर्ट में चैलेंज हो गया। तो ऑर्डिनेंस हमेशा जो सदर पाकिस्तान है उनके पास अख्तियार ज़रूर है, लेकिन उसकी कुछ कंडीशंस हैं। अब हम आ जाते हैं सेनेट इलेक्शंस के हवाले से जो ओपन बैलेट का ऑर्डिनेंस जारी हुआ है, जो जिसको सेनेट इलेक्शन ऑर्डिनेंस 2021 का नाम दिया गया है। इस ऑर्डिनेंस में बड़ी अहम चीज़ें हैं। एक बात तो इस ऑर्डिनेंस में ये सामने आई है कि जो सेक्शन 122 है जो इलेक्शन एक्ट का 2017 का, उसके जो सब सेक्शन 6 है उसमें अमेंडमेंट आई है एक, और उसमें एक जो है उसको चेंज किया गया है। एक बात आप याद रखें कि जब हम इलेक्शन की बात करते हैं और सेनेट ऑफ पाकिस्तान के इलेक्शन की बात करते हैं, तो दो चीज़ें आपने माइंड में रखनी है। एक तो आर्टिकल 226 है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जो इलेक्शन एक्ट है 2017 उसका सेक्शन 122 है जो डील करता है सेनेट इलेक्शन को। जो आर्टिकल 226 है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का, वो ये कहता है कि सिवाय वज़ीर आज़म और वज़ीर आला के बाकी जितने इलेक्शंस होंगे वो सीक्रेट बैलेट के ज़रिए होंगे या उसके थ्रू होंगे। अब 226 में सेनेट इलेक्शन का जिक्र नहीं है, 226 में स्पेसिफिकली जिक्र नहीं है। जनरल जो कहा गया है कि इन दो इलेक्शंस के अलावा जो बाकी इलेक्शंस हैं वो ओपन बैलेट के ज़रिए, सीक्रेट बैलेट के ज़रिए होंगे। जब ये मामला जाता है, इलेक्शन एक्ट एक आता है 2017 का, इलेक्शन एक्ट 2017 में स्पेसिफिकली जो सेक्शन 122 है सब सेक्शन 6, उसमें एक अलग से प्रोविजन बनाई गई है और जिसमें यह कहा गया है कि जो सेनेट ऑफ पाकिस्तान है उसका इलेक्शन सीक्रेट बैलेट के ज़रिए होगा। अब इसमें तरमीम हुई है, जो हुकूमत पाकिस्तान है मौजूदा जो PTI की गवर्नमेंट है, उनका ये कहना है कि अगर आर्टिकल 226 में सेनेट का जिक्र होता या हमारी जो लेजिस्लेशन है वो ये समझती कि आर्टिकल 226 में इंक्लूड है सेनेट, तो वो 2017 का जो एक्ट है उसमें अलग से प्रोविजन न देते, क्योंकि जो 122 सेक्शन उसमें बाकी जो इलेक्शंस है उनका जिक्र नहीं किया गया, और वो स्पेसिफिकली जिक्र है तो सिर्फ और सिर्फ सेनेट का है। और ये आपको पता है 2017 में किसकी हुकूमत थी और कौन अपोजिशन लीडर था और कौन लीडर ऑफ द हाउस था, और इन्होंने प्री प्लान ये सारा कुछ दिया था कि सीक्रेट बैलेट स्पेसिफिकली एक प्रोविज़न दे दी थी 2017 एक्ट में, ताकि वो इस चीज़ को छुपाना चाहते थे कि कल कला अगर हम वोट ख़रीदते हैं या वोट बेचते हैं या जो भी होता है, कम अज़ कम नाम सामने नहीं आएगा। जो वजारत कानून है और बरिस्टर फ़रूक नसीम साहब हैं और अटारनी जनरल ऑफ पाकिस्तान है, उनका ये कहना है कि अगर जो एक नई प्रोविज़न आई है 2017 के एक्ट में, तो इसका मतलब ये है कि हमारी लेजिस्लेशन ये समझती है कि 226 आर्टिकल में फिर सेनेट का जिक्र नहीं है, तभी तो एक्सप्रेसली वहाँ लिख दिया गया है। तो क्योंकि एक्ट में तरमीम आसान है और उसमें 2/3 मेजोरिटी नहीं चाहिए, सिंपल मेजोरिटी चाहिए, तो सिंपल मेजोरिटी मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के पास। तो ये जो ऑर्डिनेंस है
وہ یہ بات لے کر آیا ہے کہ اگر سپریم کورٹ میں جو دو چیزیں لکھی گئی ہیں اور یہ کنڈیشنل ہے، یہ کہا گیا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں صدارتی ریفرنس پینڈنگ ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان اگر یہ حکم جاری کرتی ہے یا سپریم کورٹ آف پاکستان یہ مشورہ دیتی ہے کہ آپ صرف الیکشن ایکٹ 2017 میں ترمیم کر لیں، آپ کا کام چل جائے گا اور آرٹیکل 226 میں ترمیم کی ضرورت نہیں ہے، تو پھر تو یہ آرڈیننس اپلیکیبل ہو جائے گا پورے ملک میں اور اس کے مطابق الیکشنز ہوں گے جو ابھی 11 فروری کو اناؤنس ہونے والے ہیں۔ اگر سپریم کورٹ آف پاکستان یہ فرماتی ہے کہ نہیں 2017 کے ایکٹ میں صرف ترمیم کرنے سے کام نہیں چلے گا اور آپ کو الٹیمیٹلی ترمیم کرنا پڑے گی جو آرٹیکل 226 ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان میں ترمیم کرنا پڑے گی، تو پھر اس کے بعد یہ آرڈیننس بذات خود جو ہے وہ ختم ہو جائے گا اور پھر معاملہ چلا جائے گا پارلیمنٹ میں۔ پھر اس کا مطلب کیا ہوا، وہ سیکرٹ بیلٹ کے ذریعے الیکشنز ہوں گے، کیونکہ پارلیمنٹ میں ابھی تو جو حکومت ہے پاکستان تحریک انصاف کی، ان کے پاس پاور نہیں ہے۔ اب یہ ساری چیزیں جو کیونکہ اپوزیشن دیکھیں، اپوزیشن نے اس چیز کو رد کیا ہے، اپوزیشن یہ سمجھتی ہے کہ اگر عمران خان کے پاس میجورٹی آ جاتی ہے سینٹ میں بھی، تو یہ عمران خان سب سے پہلا کام تو یہ کرے گا کہ 18ویں ترمیم کو اڑائے گا، جو 18ویں ترمیم میں انہوں نے 2 جماعتوں کو سیکیور کیا ہے اور صوبائی جو ایک اٹانومی ہے اس کو لے کر آئے ہیں۔ ان کو پتہ ہے کہ عمران خان ان کو اڑا دے گا اور وہ ڈرے ہوئے ہیں اور وہ خوف زدہ ہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ 18ویں ترمیم ہماری بقا ہے، اور اس لیے انہوں نے آج مریم نواز اور مولانا فضل الرحمان نے بھی اس کو ریجیکٹ کیا ہے۔ بلاول زرداری کی بھی پریس کانفرنس میں انہوں نے اس کو مسترد کیا اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ معاملہ ٹھیک نہیں ہے۔ اب حکومت کے پاس کیونکہ کوئی اور آپشن تھی نہیں، حکومت سپریم کورٹ میں بھی گئی ہے اور وہاں پر معاملہ پینڈنگ ہے، اور جب پارلیمنٹ میں گئی ہے تو پارلیمنٹ میں جو حشر کیا گیا ہے اس بل کے ساتھ وہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں۔ اس لیے دوسری جو ایک تو یہ اس میں پرووائڈڈ دیا گیا ہے سپریم کورٹ کا جو کنڈیشنل میں نے آپ کو بتایا ہے، دوسرا اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو 122 ہے سیکشن الیکشن ایکٹ 2017 کا، اس کا سب سیکشن 6، اس کو سیکرٹ بیلٹ کی جگہ اوپن بیلٹ کیا جائے گا، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو پارٹی ہیڈ ہوگا وہ کمیشن کو یہ کہہ سکے گا کہ بھائی مجھے فلاں ممبر کا جو اس نے ووٹ ڈالا ہے وہ مجھے چیک کروا دیں کہ اس نے کس کو ڈالا ہے، تو وہ یہ دیکھ لے گا کہ اگر کوئی پاکستان تحریک انصاف کا ممبر تھا اور اس نے ووٹ ڈالا ہے جو پاکستان مسلم لیگ نون کو، یا پاکستان مسلم لیگ نون کا کوئی تھا تو اس نے ووٹ ڈالا ہے عمران خان کو، تو یہ سارا معاملہ پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ پارٹی ہیڈ خود تو دیکھے کہ جن لوگوں کو ہم نے ٹکٹ دی ہے، یا جو ہمارے ساتھ وعدے وعید کر کے آئے تھے، یا جو ہمارے کارکنان کے ساتھ وعدے کر کے آئے تھے، یا جو اس ملک کی خدمت کرنے آئے تھے، ان کا کیلیبر کیا ہے، ان کے اندر انٹیگریٹی کتنی ہے، کہ کیا وہ ڈس آنیسٹی دکھاتے ہیں یا وہ اپنی ایمانداری سے اپنی جماعت کے ساتھ کھڑے ہیں، کیونکہ یہ جماعت کو سیکیور تو کیا گیا ہے 63A میں، اور یہ 18ویں ترمیم کا ثمر ہے کہ اس کو جماعت اور جماعت کے ہیڈ کو بڑے پاورز دی گئی ہیں۔ تو یہ اب آرڈیننس آ گیا ہے اور اب ڈیپینڈ کرتا ہے، یہ آرڈیننس جو ہے وہ کنڈیشنل ہے۔ کافی دوست اس کا پوچھ رہے تھے کہ سپریم کورٹ کا کیا بنے گا، تو یہ کنڈیشنل ہے سپریم کورٹ کے فیصلے کے ساتھ۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ 2017 ایکٹ کے حق میں آئے گا تو یہ لاگو ہو جائے گا، اگر سپریم کورٹ کا فیصلہ آتا ہے کہ نہیں کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ کرنی ہے تو یہ آٹومیٹیکلی ختم ہو جائے گا۔ جی تو سر ہمیں مزید یہ بھی بتائیں کہ آرڈیننس کی میعاد کتنی ہوتی ہے؟ دیکھیں آرڈیننس کی میعاد 120 دن کے لیے ہوتی ہے، اور اس کو مزید ایک دفعہ جو اس ایکسٹینڈ کیا جا سکتا ہے، تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ میکسیمم جو میعاد ہے جو آرڈیننس کی وہ 240 دن ہے، اور اس کے بعد اگر تو وہ آرڈیننس ایکٹ آف پارلیمنٹ بنتا ہے کہ اس کو پارلیمنٹ میں لے جاتے ہیں اور پارلیمنٹ اس کو منظور کر لیتی ہے، تو پھر تو وہ آرڈیننس ہمیشہ کے لیے ہو جائے گا، وہ اپلیکیبل رہے گا۔ لیکن اگر وہ 120 دن کے بعد ایکسٹینڈ نہیں ہوتا یا 240 دن کے بعد وہ ایکٹ آف پارلیمنٹ نہیں بنتا، تو وہ پھر آٹومیٹیکلی ختم ہو جاتا ہے اور اس کی جو حیثیت ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ آپ نے دیکھا ہے کہ کئی دفعہ جو آرڈیننس ہیں ابھی بھی، جیسے نیب آرڈیننس ہے،
آرڈیننس اب نام ہے اس کا نیب آرڈیننس، یہ نہیں ہے کہ وہ آرڈیننس 1999 میں بنا کر وہ اب تک چل رہا ہے، ایسی بات نہیں ہے وہ، کیونکہ اس وقت جو قانون کا نام رکھا گیا تھا پھر ایکٹ آف پارلیمنٹ وہ بن گیا، لیکن اب تک وہ آرڈیننس کے نام سے ہی چلتا آ رہا ہے، تو یہ ایسی کوئی سائنس نہیں ہے، وہ اس کے نام کا حصہ ہے۔ باقی آرڈیننس جو ہے جو 89 آرٹیکل کے تحت آتا ہے یا جو صدر پاکستان کی پاور ہے وہ صرف اور صرف 120 دن کے لیے ہوتا ہے، اور مزید ایک دفعہ ایکسٹینڈ ہو سکتا ہے، اور اس کے بعد وہ اگر ایکٹ آف پارلیمنٹ نہ بنے تو وہ آٹومیٹیکلی ختم ہو جاتا ہے۔ جی تو ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا موضوع، ہم کل نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔